لکھے اے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوا لکھے جے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کھے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوا لکھے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوا لکھے جسم طالب جست آئے مستیو رہ بر سندس جسم طالب جست آئے مستیو رہ بر سندس روح کنہن راز میں ہے روح کنہن راز میں سی ماب فرخ فال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے جسم صفا چل ہجے جہن کے ہجے کس کان کا جسم صفا چل ہجے جہن کے ہجے کس کان کا جس جو کر تذکیو ہے جس جو کر تذکیو صوفی صفا رکھ چال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے یہ گھرے تو حال پیارو مجھے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے روح کے اندر ریاضت آن قائم نار کر روح کے اندر ریاضت آن قائم نار کر او ملائے جہن بنن میں او ملائے جہن بنن میں سرخ کر تو مال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے سوت کھا سالم رہے خامی ہجے بھی کان کا سوت کھا سالم رہے خامی ہجے بھی کان کا نار میں قائم رہے نار میں قائم رہے قابو کرے ہر تال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے کرے تفرید اے افراد جو وچ تھا وٹھن کرے تفرید اے افراد جو وچ تھا وٹھن کاف کس جے کے کڈھے سیں کاف کس جے کے کڈھے تو صاف کرنے کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے جسم طالب جو ہجے چاندی مثل جی دو اگر جسم طالب جو ہجے چاندی مثل جی دو اگر تارسی مس جے ملن سا تارسی مس جے ملن سا ہو وڈے اقبال کے
ادا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے او ادا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے بھرے تو حال پیارو جے بھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے او ادا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے او ادا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے قصد واری اکیمیا آئے جیل ہی سب بیان قصد واری اکیمیا آئے جیل ہی سب بیان جو شریعت اے طریقت جو شریعت اے طریقت میں کرے تو گال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو گال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے احمد بے قصب آئے وحد سر صدیق جو احمد بے قصب آئے وحد سر صدیق جو جو کرے تو سون صحبت جو کرے تو سون صحبت سان لوہے لال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے او آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے جے گھرے تو حال پیارو جے گھرے تو حال پیارو دور کر تو کال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے آدا سالک صحیح کر تو تہن آوال کے